مولانا غلام فرید صاحب جی، حضرت آپ کے سامنے، بالکل حضرت آپ کو مل رہے ہیں، فضل الرحمن، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر قسم کی حفاظت فرمائے۔ میں آپ کے والد صاحب کا مدرسہ قاسم العلوم جو کچہری روڈ پر تھا، اس وقت ان کے پاس پڑھے، میری عمرہ کا تقاضا ہو گیا، میرے بیٹو نے کہا کہ وہ یاد کر رہے ہیں آپ، جاؤ۔ میں شکریہ بتا اور حاضر ہو گیا ہوں۔ ہمارے استاد کے آپ مکرم باقیات صالحات میں ہو گئے ہیں آپ، ان کے بعد مفسرین نے لکھا ہے الباقیات صالحات میں نیک اولاد بھی داخل ہے، ان کے لیے آپ باقیات صالحات ہیں آپ۔ اللہ تعالیٰ فرمائے۔